ناظرین توجہ دیں، آج ملک کا موسم بڑا کھیل دکھانے والا ہے۔ بارش کہاں کہاں ہوگی، گرمی کس علاقے پر سب سے سخت پڑے گی، اور ہوائیں کیا پیغام لا رہی ہے، یہ سب کچھ آج کے اصل موسمیاتی نقشوں پر دیکھیے، اور سب سے بڑھ کر آپ کے اپنے شہر کا مکمل حال بھی اسی ویڈیو میں آخر تک ضرور دیکھیے۔ ناظرین، آج 16 اگست 2026 ہے، اور ہم آپ کے لیے پاکستان کے موسم کی تازہ ترین صورتحال لے کر حاضر ہیں۔ آج کے دن ملک کے مختلف حصوں میں موسم کیسی صورتحال اختیار کر سکتا ہے، اس کی تفصیلات جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔ اب دیکھیے بارش کا اصل نقشہ۔ نیلے رنگ کے علاقے وہ ہیں جہاں اگلے 24 گھنٹوں میں بارش متوقع ہے، اور جتنا گہرا رنگ اتنی تیز بارش۔ گھڑی کے ساتھ ساتھ دیکھیے کہ بارش کا نظام کس وقت کہاں پہنچے گا۔ سب سے زیادہ بارش لاہور میں متوقع ہے، جہاں 11 ملی میٹر تک برس سکتی ہے، جبکہ کوٹلی اور شیخوپورہ میں بھی قابل ذکر بارش کے امکانات ہیں۔ ان علاقوں کے رہائشی محتاط رہیں۔ یہ ہیں ملک بھر میں چلنے والی ہوائیں۔ ہر لکیر ہوا کے بہاؤ کا اصل راستہ دکھا رہی ہے، اور روشن لکیریں تیز ہوا کی نشاندہی کرتی ہیں۔ خزدار میں ہوا کی رفتار 35 کلومیٹر فی گھنٹہ تک پہنچ سکتی ہے، جبکہ نوابشاہ میں بھی تیز جھونکے متوقع ہیں۔ اور اب گرمی کا نقشہ۔ پیلے علاقوں میں معتدل، نارنجی میں شدید، اور سرخ علاقوں میں انتہائی شدید گرمی متوقع ہے۔ آج گرم ترین شہر لاڑکانہ رہے گا، جہاں پارہ 41 ڈگری تک جا سکتا ہے، صبح میں 41 ڈگری متوقع ہے۔ دوپہر کی دھوپ سے بچیں اور پانی زیادہ۔ آج ملک کے بیشتر حصوں میں گرم اور مرطوب موسم رہے گا۔ اہم کشمیر، شمال مشرقی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا، اسلام آباد اور گلگت بالتستان میں کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ عربی سمندر سے آنے والی مرطوب ہوائیں ملک کے بالائی حصوں میں داخل ہو رہی ہے، جبکہ مغربی ہواؤں کا ایک کمزور سلسلہ بھی اثر انداز ہو رہا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں شمال مشرقی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا، شمال مشرقی بلوچستان، گلگت بالتستان اور کشمیر کے کچھ مقامات پر بارش ہوئی۔ سب سے زیادہ بارش چکوال میں 26 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ آج کے دن زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت دالبندین میں 45 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ کل یعنی 17 اگست کو بھی ملک کے بیشتر حصوں میں گرم اور مرطوب موسم رہے گا۔ اہم کشمیر، شمال مشرقی پنجاب، پوٹھوہار ریجن اور بالائی خیبر پختونخوا میں کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ رات کے وقت مرطوب ہوائیں مزید فعال ہو سکتی ہے۔ اگلے ہفتے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں گرم اور مرطوب موسم کا سلسلہ جاری رہے گا۔ تاہم کشمیر، گلگت بالتستان اور بالائی خیبر پختونخوا میں کہیں کہیں بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کیا ہے کہ اسلام آباد، راولپنڈی، مردان، سوات، گوجرانوالہ، گجرات، سیالکوٹ اور لاہور میں شدید بارشوں کے باعث شہری سیلاب کا خدشہ ہے۔ بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بالتستان، مری گلیات اور کشمیر میں لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ بھی موجود ہے۔ اب سندھ کے تمام شہروں کا حال ایک ساتھ اسکرین پر۔ بارش کراچی میں متوقع ہے۔ صوبے کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 41 ڈگری رہے گا۔ اپنے شہر کا درجہ حرارت اور متوقع بارش اسکرین پر دیکھ لیجیے۔ اب پنجاب کے تمام شہروں کا حال ایک ساتھ اسکرین پر۔ بارش لاہور، سیالکوٹ، گوجرانوالہ، راولپنڈی اور دیگر شہروں میں متوقع ہے۔ صوبے کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 40 ڈگری رہے گا۔ اپنے شہر کا درجہ حرارت اور متوقع بارش اسکرین پر دیکھ لیجیے۔ اب خیبر پختونخوا کے تمام شہروں کا حال ایک ساتھ اسکرین پر۔ بارش سوات، ایبٹ آباد، مری، اسلام آباد اور دیگر شہروں میں متوقع ہے۔ صوبے کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 39 ڈگری رہے گا۔ اپنے شہر کا درجہ حرارت اور متوقع بارش اسکرین پر دیکھ لیجیے۔ اب بلوچستان کے تمام شہروں کا حال ایک ساتھ اسکرین پر۔
زیادہ تر اضلاع میں موسم خشک رہے گا۔ صوبے کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 41 ڈگری رہے گا۔ اپنے شہر کا درجہ حرارت اور متوقع بارش اسکرین پر دیکھ لیجیے۔ اب کشمیر و گلگت بالتستان کے تمام شہروں کا حال ایک ساتھ اسکرین پر۔ بارش مظفرآباد، راولاکوٹ، میرپور باغ اور دیگر شہروں میں متوقع ہے۔ صوبے کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 38 ڈگری رہے گا۔ اپنے شہر کا درجہ حرارت اور متوقع بارش اسکرین پر دیکھ لیجیے۔ تمام متعلقہ اداروں کو ہدایت کی جاتی ہے کہ وہ الرٹ رہیں اور کسی بھی ناخوشگوار صورتحال سے بچنے کے لیے ضروری اقدامات کریں۔ سیاحوں اور مسافروں کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ وہ موسم کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے سفر کریں۔ کسانوں کو بھی اپنی فصلوں کی دیکھ بھال کے لیے مناسب اقدامات کرنے کی ہدایت کی جاتی ہے۔